Yeah. دس کیلو دودھ دیتا ہے پانچ لاکھ اس کا قیمت ہے ایسا نہیں بات نہیں بوجی بھائی یہ بالٹی دس کیلو کا ہے ہاں یہ بالٹی دس کیلو ادھر اور کون کون سے گائے کھڑا ہے جو زیادہ دودھ دیتا ہے بہت ہے ادھر وہ پچیس کلو والا پچیس کلو والا ادھر ہے اچھا ہاں وہ دکھایا نہیں ہم کوئی پچیس کلو دیتا ہے ایک ٹائم پچیس کلو دو ٹائم پچاس کلو ایسا ہے تو ایک دن میں پچاس کلو ایک دن میں ایک دن میں اس نے تو بالٹی بھی فل کیا ہاں ماشاء اللہ دیکھ رہے کیسے ہو گئے دیکھ کیا ہوتا ہے لوگ بولتا ہے کبھی پانچ کلو میں کیا دیتے ہیں اور دو منٹ چوائی ہوتا ہے کوئی تین منٹ میں دس کلو کرتا ہے ہم لوگ دو منٹ میں دس کلو نکالتے ہیں تین منٹ ہو گیا یہ ٹینکی ہے پچاس کلو بھائی دیکھو ایک بار آدھا کیا ہے لے گیا ابھی پھر بھرے گا اچھا ہاں